وزیراعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس. وزیراعظم نے دورہ امریکہ پر کابینہ کو اعتماد میں لیا. اجلاس میں ملک کی موجودہ صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. کرپٹ ناصر نے آج کرپشن بچاؤ مہم میلہ لگانے کی کوشش کی. پنجاب کے عوام نے ان کا بیانیہ مسترد کر کے یوم پناہ کا نام دیا. تاجر برادری نے اپوزیشن کی کال کو مسترد کر دیا. اپوزیشن تحریک انصاف کی مخالفت کرے ملک کی نہیں. وزیر اطلاعات پنجاب میاں اسلم اقبال کی پریس کانفرنس. کہا یہ نیا پاکستان ہے, ہم انتقامی کاروائیوں پر یقین نہیں رکھتے. پاکستان کے عوام تحریک انصاف کے بیانیے کے ساتھ کھڑے ہیں. ترجمان دفتر خارجہ ڈاکٹر فیصل کا کہنا ہے کہ پاک امریکہ تعلقات معمول پر آ رہے ہیں. ڈوم اور کا لفظ امریکیوں نے کہا نہ ہم نے. امریکی صدر نے علاقائی امن کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا. ڈونلڈ ٹرمپ نے وزیر اعظم کی دورہ پاکستان کی دعوت قبول کر لی. ترجمان دفتر خارجہ کے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کی مذمت. عالمی برادری سے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم بند کرانے کا مطالبہ. وزیراعظم عمران خان کا کامیاب تاریخی دورہ. امریکہ میں زبردست پذیرائی ملی. سنہری دور آنے والا. چیف آرگنائزر پی ٹی آئی سیف اللہ نیازی کی پروگرام سچی بات ایس کے نیازی کے ساتھ میں گفتگو. کہا کرپشن کی وجہ سے اس ملک میں جو کچھ ہوتا رہا ہے ٹھیک کرنے میں وقت لگے گا. خان صاحب کے پاس کوئی جادو کی چھڑی نہیں کہ سب کچھ ایک دن میں ٹھیک کر دیں. پی ٹی آئی کی محنت ہی پسے ہوئے طبقے کے لیے ہے. اور ایف بی آر نے موٹر سائیکل اور آٹو رکشہ پر وڈ ہولڈنگ ٹیکس عائد کرنے کی خبروں کی سختی سے تردید کر دی. ترجمان ایف بی آر کے مطابق موٹر سائیکل اور آٹو رکشہ پر کوئی ٹیکس عائد کرنے کا ارادہ نہیں. انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 کے تحت صرف گاڑیوں پر ٹیکس عائد ہے. حکومت کم آمدن طبقہ کو ہر ممکن سہولت فراہم کرے گی. ہیڈلائنز آپ نے جانی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے روز نیوز.